ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا صدق الله العظيم وقال حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم سئل عنه أي المسجد وضع في الأرض الأول قال المسجد الحرام قال أبو ذر قلت ثم أي قال المسجد الأقصى قلت كم كان بينهما قال 40 سنة ثم أينما أدركت الصلاة بعد فصلي فإن الفصل فيه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم درود شریف پڑھی اللہ وسلم عزیزان گرامی گزشتہ جمعے میں میں نے عرض کیا تھا کہ بیت المقدس یا مسجد اقصی قبلہ اولی فلسطین یا ارض شام اس کے ساتھ مسلمانوں کی ایک تاریخی مذہبی اعتقادی اور جذباتی وابستگی ہے جو کہ نئی نسلوں کی جانب نوجوانوں کی طرف بچوں کی طرف اس اسپرٹ اور روح کے ساتھ منتقل نہیں ہو سکی جیسے ہونی چاہیے. یہ 11 دن خاک و خون کا کھیل جاری رہا اقصیٰ کے اندر. آپ اگر اس کا اندازہ لگانا چاہیں تو بہت بخوبی لگا سکتے ہیں کہ اس سارے مسئلے اور قضیے کے دوران ہمارے گھروں میں ہمارے بچوں میں نوجوانوں میں خاص طور پہ چھوٹی عمر کے انہوں نے اس دوران کیا محسوس کیا؟ کیا آپ کو یہ محسوس ہوا کہ آپ کے گھروں میں بچوں میں ایک بے چینی ہے یا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کے مقدسات پر حملہ ہو جانا کتنی سخت چیز ہے؟ خدا نخواستہ اگر یہی حملہ خانہ کعبہ پر ہوتا یا مسجد نبوی پر ہوتا تو شاید قدر ہمارا رد عمل بہتر ہوتا، یعنی ہمیں زیادہ اس کی فکر ہوتی. لیکن یہ ایک کے بعد ایک مقدسات سے پیچھے ہٹنے کی بات ہے. اگر آج قبلہ اول پر یا بیت المقدس پر کوئی آزمائش یا مصیبت آئے اور ہمارے معمولات میں کوئی فرق نہ پڑے تو خدا نخواستہ کل بیت اللہ کے اوپر بھی ایسی مسئلہ آئے تو ہمیں کوئی پریشانی ہمارے ہاں نہیں ہوگی. خدا نخواستہ مسجد نبوی پر بھی کوئی ایسا مسئلہ آئے تو ایسی کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اور یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ جن لوگوں نے بیٹھ جائیں اسی جگہ بیٹھ جائے کریں، منع ہے لوگوں کو پھلان کر آگے آنا. جہاں جگہ ملا کریں جمعے کے دن ادھر ہی بیٹھ جائے کریں، اور آگے بیٹھنا ہو تو جلدی آیا کریں. تو جن لوگوں نے بیت المقدس کے اندر ہی مسائل پیدا کیے ہیں، یہود بے بہبود جو ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی لعنت اور غضب کے مستحق ہیں، ان کے نقشوں کے اندر تو حرمین شریفین بھی داخل ہے. وہ تو مسجد نبوی کے اوپر بھی ان کا دعویٰ ہے، پورے مدینہ شریف کے اوپر بھی ان کا دعویٰ ہے. ان کے جو گریٹر اسرائیل کے جو نقشے ہیں اس میں تو مسلمانوں کے تمام مقدسات اس میں شامل ہیں. وہ تو نیل کے ساحل سے لے کے فرات کی آخری کنارے تک وہ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ زمین ہے جو ہماری مذہبی زمین ہے جس کے اوپر ہمیں باقاعدہ حق دیا گیا ہے. آج میں نے سوچا اس موضوع پر چند چیزیں عرض کروں آپ سے. تو جو ہم لوگ اس پر مسلمانوں کا مقدمہ یا جو اسلامی مسئلہ بیان کریں گے تو ظاہر بات ہے کہ ہماری گفتگو کا آغاز قرآن پاک سے ہوگا. قرآن کی آیات اس میں کیا ہے،
دوسرے نمبر کے اوپر ہمارے سامنے پھر احادیث مبارکہ ہوں گی. آج میں نے ایک سرسری جائزے میں اس سرزمین سے متعلق 40 احادیث جمع کی کہ وہ 40 احادیث جس میں اس سرزمین کا تذکرہ ہے آیات قرآنیہ کے علاوہ, پھر اس کے اوپر آپ اندازہ لگا سکیں گے کہ مسلمانوں کو اس سرزمین کے ساتھ ان کے تعلق کی نوعیت کیسی ہے. ایک بات تو یہ ذہن میں رکھیں کہ ہمارے ہاں دانشوروں کا ایک ایسا طبقہ پیدا ہو جاتا ہے جو بدقسمتی سے ہمیشہ دوسروں کا خیر خواہ رہا ہے اور مسلمانوں کے ساتھ بدخواہ رہا ہے. ان دانشوروں کا خیال یہ ہے کہ بیت اللہ مسلمانوں کا قبلہ ہے مکہ مکرمہ, تو اگر بیت المقدس یہودیوں کا قبلہ تسلیم کر لیا جائے تو اس میں کیا حرج ہے, اور اگر دنیا کے امن کے لیے ایسے کر لیا جائے تو اس میں کیا مسئلہ ہو سکتا ہے. اور ان کا یہ خیال ہے, بعض لوگ اس میں قرآن کی کچھ آیات سے مغالطہ بھی دیتے ہیں کہ قرآن کی آیتوں کے اندر بھی اس قبلے کا ذکر ان کی طرف منسوب ہے. چونکہ آپ کو بیشتر لوگ یہاں آپ لوگوں کو اس کا وہ اعتراضات تفصیل سے نہیں بتاؤں گے, تو اس لیے اس کے اعتراضات کی تفصیل میں جانے کی ضرورت بھی نہیں کہ میں آپ کو ایک ایک بتاؤں کہ وہ لوگ کیا کہتے ہیں پھر اس کا جواب کیا ہے. اس کی بجائے ایک عمومی بات آپ کو بتا دیتا ہوں. ویسے ان دنوں کے اندر مجھے شدت کے ساتھ اس چیز کا خیال پیدا ہوا کہ ہم جیسے قرآن کورس ہمارا آن لائن چل رہا ہے ابھی بھی الحمدللہ, اس کے اندر 70-80-90 ملکوں سے ہزاروں لوگ شریک ہوتے ہیں, تو ایسے ہی ان دنوں میں اس چیز کی شدت کے ساتھ ضرورت محسوس ہوئی کہ الاقصی کورس کے نام سے 3-4-5 دن کا ایک باقاعدہ پورا کورس پڑھایا جائے, اور خاص طور پر یہ نئی نسلوں کے لیے بھی ہے بلکہ سب کے لیے ہی ہے جو لوگ بیت المقدس کے یا مسجد اقصی کی مسلمانوں کے اعتقاد کے اندر اور مسلمانوں کی ان کے ساتھ دینی اعتقادی تاریخی مذہبی وابستگی کو نہیں جانتے پورے طور پر, تو اس میں ان آیات پر بھی گفتگو کی جائے جو قرآن کے اندر موجود ہیں بہت سارے, اور ان احادیث پر, جیسے یہ احادیث آج وقت جتنی اجازت دے گا اتنی حدیثیں میں آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کروں گا, پڑھوں گا آپ کے سامنے, اور ان کی تفصیل کا وقت تو نہیں ہوتا کیونکہ ایک حدیث پر بھی گفتگو کی جائے تو بہت وقت لگتا ہے, کم سے کم آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا یہ کہ کیا ہے. تو دو تین باتیں اس سے پہلے یہ عرض کر دوں کہ یہ جو سرزمین ہے جس میں بیت المقدس ہے یہ ارض شام کا حصہ ہے. میں نے کئی دفعہ حضرات کو یہاں پر یہ بات بتائی کہ جو شام ہے, ارض شام جس کو کہتے ہیں, یہ اس وقت 5 ملکوں کے اوپر مشتمل ہے, اور یہ اس کے ٹکڑے حصے بکھرے ہوئے ہیں دوسری جنگ عظیم کے بعد, کیونکہ دوسری جنگ عظیم میں ترکی جو خلافت عثمانیہ کے زیر کنٹرول تھے سارے علاقے, ترکی جرمنی کے ساتھ تھا, جرمنی کو شکست ہوئی تو برطانیہ نے اس پہ قبضہ کر لیا, اور چھوڑنے سے پہلے اس نے اس کے 5 حصے کیے جن میں سے ایک حصہ جو ہے وہ اردن کہلاتا ہے جس کو انگریزی میں جارڈن کہتے ہیں, اور ایک حصہ جو ہے وہ لبنان ہے جس کو لبنان کہتے ہیں, ایک حصہ جو ہے وہ اس کا موجودہ شام ہے آج کل اس کو سیریا جس کو کہتے ہیں عربی کے اندر, اس کو سوریا بھی کہتے ہیں. تو 3 یہ ہو گئے, اور 2 ریاستیں انگریزوں نے اور بنائیں, ایک کو اسرائیل قرار دیا اور ایک کو آزاد فلسطین قرار دیا. یہ دوسری جنگ عظیم کے فوراً بعد ہوا, یہ تقسیم ہوئی ایک طرح سے. 46 کے اندر پھر دوسری تقسیم ہوئی 1967 میں, وہ مشہور جنگ ہوئی جس کے نتیجے کے اندر اس پرانی تقسیم کے اندر بیت المقدس فلسطین کے حصے میں, تو 1967 کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ مشہور جنگ ہوئی اور اس میں جو ہے وہ اسرائیل نے بیت المقدس پر قبضہ کیا, اور کچھ اور زمینیں بھی اس نے, کچھ مصر کی زمینیں پکڑی, کچھ اس نے اردن کی زمینیں لیں اس کے اندر. اس کے بعد پھر ارلی 70s کے اندر ایک جنگ ہوئی جس میں مصر اپنی کچھ زمینیں واپس لینے میں کامیاب ہو گیا اسرائیل سے, اور لیکن بیت المقدس 1967 سے لے کر آج تک یہودیوں کے قبضے میں, بین الاقوامی کچھ قوانین کی وجہ سے اس میں فلسطینیوں کو یا مسلمانوں کو عبادات کی کچھ محدود سی اجازت ہے جس کو آپ دیکھتے رہتے ہیں, وہ لوگ جاتے رہتے ہیں وہاں نماز وغیرہ پڑھتے ہیں, لیکن اسرائیلی فوجیوں کی بندوقوں کے سائے وہ چاروں طرف اس وقت جب موجود ہوتے ہیں, اس اعتکاف کے اندر اصل مسئلے وہاں پر بھی شروع ہوئے,
اور معتکفین کے اوپر گولیاں چلیں، بمباری کی گئی، سینکڑوں لوگ اعتکاف میں تھے مسجد اقصیٰ کے اندر۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ عرض شام، یہاں قرآن کے اندر جہاں پر بھی اس کا ذکر آیا ہے اس سرزمین کا، اور ایک سے زائد آیات کے اندر آیا، کیونکہ یہ ایسی جگہ ہے کہ یہ نبیوں کا پوری، اللہ جل شانہ نے جو 125,000 کم و بیش انبیاء دنیا میں بھیجے، ان میں سے انبیاء کی بعثت کا سب سے بڑا مرکز یہ علاقہ رہا ہے، شام کا علاقہ، پہ خاص طور پر اس میں شام کا جو صوبہ فلسطین تھا، فلسطین شام کا ایک صوبہ تھا، تو یہاں نبیوں کی بعثت بہت زیادہ کثرت کے ساتھ ہوئی ہے۔ اسی لیے آج حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اس شہر کو جو تعلق ہے، اس کی وجہ سے عیسائیوں کا بھی اس پر دعویٰ ہے، اور حضرت سلیمان اور حضرت موسیٰ اور دیگر حضرات، حضرت ابراہیم کا، پھر حضرت اسحاق کا، حضرت یعقوب کا، ان انبیاء کا جو اس جگہ کے ساتھ تعلق ہے، اس کی وجہ سے عیسائیوں کا، یہودیوں کا بھی اس پہ دعویٰ ہے، اور چونکہ سارے انبیاء مسلمانوں کے نبی ہیں، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے کلام کے میں اس جگہ کا جو ذکر ہے، تو مسلمانوں کا بھی اس کے ساتھ تعلق ہے۔ جہاں تک بات ہے اس کی کہ یہودیوں کا یہ قبلہ رہا ہے، ایک بات یاد رکھیے کہ جب اللہ جل شانہ کسی مذہب کو منسوخ کرتے ہیں، جب کسی دین کو منسوخ کرتے ہیں، تو اس کے تمام شاعر کو بھی اس کے ساتھ منسوخ کر دیا جاتا ہے۔ یہودیت پر جب اللہ تعالیٰ نے یہودیت کو منسوخ کیا، تو یہودیت بھی منسوخ ہوئی، اور ان کی کتاب بھی منسوخ ہوئی، تورات بھی، اور ان کو امامت سے معزول کیا اللہ پاک نے کہ دنیا کی امامت ان کے پاس نہیں رہے گی، جو رہی ان کے پاس بہت عرصہ، اور ان کا قبلہ بھی اللہ پاک نے منسوخ کیا۔ تو جب یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے منسوخ کر دی جائیں، تو اس کو کوئی بحال نہیں کر سکتا۔ اب یہ تو مسلمانوں کے اختیار کی چیز نہیں کہ مسلمان بیٹھیں اور طے کریں، مثال کے طور پر کہیں کہ جی ہم تورات کو دوبارہ سے بحال کرتے ہیں، اللہ پاک نے منسوخ کر دی تو مسلمان کیسے بحال کر سکتے ہیں؟ تو جیسے قبلہ اول جو ایک زمانے میں جس پر یہودیوں کا دعویٰ ہے، یہودیوں کا جب دین اللہ پاک نے منسوخ کیا، تو قبلہ بھی ان کا اللہ جل شانہ نے منسوخ کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتداءً 16-17 مہینے وہاں پر اللہ کے حکم سے منہ کر کے نماز پڑھی، اس کی وجوہات قرآن کے اندر جو آیات ہیں اس کے ذیل میں وہ تفصیل کے ساتھ بیان کی جاتی ہیں کہ وہ کیوں پڑھی، اس میں کیا حکمتیں تھیں، اللہ پاک نے اس کو کیوں ایک آزمائش قرار دیا اس نماز اس طرف منہ کرنے کو، اور پھر واپس قبلہ اول کی طرف۔ اصل قبلہ اول تو کہا جائے تو کعبۃ اللہ ہی ہے در حقیقت، اس لیے کہ سارے انبیاء کا قبلہ یہی رہا ہے، سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اسی طرح منہ کر کے نماز پڑھتے رہے۔ تو اس لیے یہودیوں کا یہ دعویٰ بالکل خود ان کی اپنی کتاب تورات کے اس وقت جو تحریف شدہ ایڈیشن موجود ہیں، اس میں کئی ایڈیشنز کے اندر یہ صریح روایتیں موجود ہیں تورات کے اندر کہ قبلہ اول پر یا یہودیوں کو جو بیت المقدس کی تولیت یا نگرانی دی گئی تھی وہ مشروط تھی، اور جب وہ شرائط ختم ہو جائیں گی تو ان کے حق بھی ختم ہو جائے گا۔ اس میں کئی ایک چیزیں ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اگر یہودی سود میں، سود کی کے کاروبار میں اور فحاشی اور عریانی کی نشر و اشاعت میں یا اس کے اندر ملوث ہوئے، تو ان سے یہ حق لے لیا جائے گا۔ یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان چیزوں کے اندر تو مسلمان بھی ملوث ہو جاتے ہیں، تو فرق یہ ہوگا کہ مسلمانوں کا دین ان کو اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اگر کوئی مسلمان یہ کام کرتا بھی ہے تو اپنے دین کی خلاف ورزی کر کے کرتا ہے، جبکہ یہودیت نے اپنے دین میں تحریف کرنے کے بعد آج ان کے پاس کوئی ایسا دینی حکم موجود نہیں ہے جو ان کو سود سے منع کرتا ہو، جس پر ان کے علماء کا بھی عمل ہو یا کسی اور کا ہو۔ آپ کسی بھی یہودی عالم سے پوچھیں کیا ان کے نزدیک سود حرام ہے، تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ سود حرام، کتابوں میں رہا سود حرام، لیکن اب وہ انہوں نے اپنے دینی کتابوں کے اندر اور اپنے دینی کانٹینٹ کے اندر اور اپنے دینی عقائد کے اندر تبدیلی کر دی حلال الحرام کے اندر۔ اس وجہ سے فیصلے ہوتے ہیں، فیصلے لوگوں کے انفرادی گناہوں کی بنیاد پر نہیں ہوتے۔ مثلا اگر لوگ عام طور پر یہ سوال کرتے ہیں ہم سے عام طور پر کہ جی اگر یہودیوں کو فلانے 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 گناہوں کی وجہ سے ان سے یہ حق لیا گیا ہے، تو یہ چیزیں مسلمانوں میں بھی موجود ہیں۔ تو اس فرق کو آپ ذہن میں رکھیں کہ مسلمانوں میں موجود ہیں انفرادی گناہ کی شکل کے اندر، مسلمانوں کے دین نے اس کو جسٹیفائی نہیں کیا ہوا۔ یہ اس وقت سمجھا جائے گا کہ اسلام نے اسے قبول کیا جس دن خدا نخواستہ مسلمان علماء
اور قرآن کے جو شارحین ہیں اور جو مفسرین ہیں اور قرآن کی تشریح کرنے والے لوگ سارے کے سارے اس کے اوپر متفق ہو جائیں کہ سود حلال ہے اور جائز ہے. اگر وہ اس کو جائز پورے مسلمان بالاتفاق اور ان کی دینی تشریح اور ان کی دینی تعبیر اس کے اوپر متفق ہو تب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسلام میں سود کو کا رستہ کھولا گیا یا لایا گیا. باقی انفرادی طور پر لوگ بہت ساری چیزیں ملوث ہوتے ہیں, اس کا گناہ جو ہے وہ ان کی ان تک ہوتا ہے, اس کو مذہب کا مقدمہ نہیں سمجھا, دین کا مقدمہ نہیں سمجھا جاتا. تو یہ تو تھی ان کی اس بات کا ذکر کہ اس یہ سرزمین شام جہاں پر بھی قرآن پاک کے اندر موجود ہے. میں نے آیت آپ کے سامنے پڑھی, سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت ہے, سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ. یہاں پر ہی برکت کا ذکر کہ اللہ پاک نے فرمایا جس کے ارد گرد کو ہم نے برکت دیا. اسی طرح اور بھی قرآن کی بہت ساری آیتوں جہاں پر بھی اس سرزمین کا ذکر آئے گا اس کے ساتھ لفظ برکت کا ذکر آئے گا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سرزمین خاص طور پر مقدس سرزمین ہے, اور بیت اللہ کے بعد اور مسجد نبوی کے بعد یہ مسلمانوں کا تیسرا بڑا مقدس مقام ہے. اور اس کے مقدس ہونے کے اوپر جو احادیث ہے اس میں سے کچھ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ یہ دنیا پر کرہ عرض پر زمین پر دوسری پرانی مسجد ہے. پہلی پھر بھائی کعبۃ اللہ ہے, بیت اللہ ہے, کیونکہ آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے اس کو بنایا. یہ زبردست ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ کی روایت ہے, وہ بخاری شریف کے اندر موجود ہے. فرماتے ہیں کہ قلت, ابو ذر کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا یا رسول اللہ, ایو مسجد وضع فی الارض اول, سب سے پہلے زمین کے اوپر کون سی مسجد بنائی گئی, پہلی مسجد کون سی تھی, جی الفاظ وضع کے کون سی مسجد رکھی گئی زمین کے اوپر. تو قال, آپ نے فرمایا کہ المسجد الحرام, مسجد حرام یعنی موجودہ کعبۃ اللہ بیت اللہ. قلت, ابو ذر کہتے ہیں میں نے اس کے بعد پوچھا کہ ثم ایو, یا رسول اللہ اس کے بعد کون سی مسجد حرام کے بعد کون سی مسجد تھی. تو آپ نے فرمایا کہ المسجد الاقصی, دوسری مسجد جو تھی مسجد اقصی تھی. قلت کم کانا بینہما, تو فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ ان دونوں مسجدوں کے درمیان کتنے زمانے کا فرق تھا, کتنے عرصے کے بعد دوسری مسجد بنی. تو آپ نے فرمایا کہ اربعون سنتاً, 40 سال کے بعد. پھر آپ نے فرمایا کہ تمہیں ثم اینما ادرکت کا الصلاۃ, اگر تمہیں کہیں موقع ملے یہاں پر کہیں نماز پڑھنے کا تو اس میں نماز پڑھ لینا مسجد اقصی کے اندر, اس لیے کہ اس کے اندر بہت بڑی فضیلت ہے. دوسری روایت ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ثواب کی نیت سے, یعنی نماز پڑھنے کا جو زیادہ ثواب سمجھنے کی نیت سے اگر سفر کیا جا سکتا ہے تو 3 مسجدوں کی طرف کیا جا سکتا ہے. دیکھیں ہم لوگ مثلا آپ سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہاں پر جمعہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں, لیکن وہ ہماری یعنی اس مسجد میں دور سے صرف جمعہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں. پنڈی سے بھی لوگ آتے ہیں, اسلام آباد کے مختلف علاقوں سے آپ لوگ تشریف لاتے ہیں جمعہ پڑھنے کے لیے. آپ لوگ جو یہاں اس مسجد میں آتے ہیں تو یہ سمجھ کر نہیں آتے کہ اس مسجد میں ثواب زیادہ ہوتا ہے, یہ تو نیت کوئی کر ہی نہیں سکتا. ثواب تو ساری مسجدوں میں برابر ہوتا. تو زیادہ زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم بیان سننے کے لیے آتے ہیں. 3 مسجدیں ایسی ہیں صرف جن کی جانب ثواب میں زیادتی کی نیت سے سفر کیا جا سکتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور وہ کیا ہے کہ نبی حریرہ رضی اللہ عنہ, یہ ابو داؤد کی روایت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ مسلم میں بھی ہے ابو داؤد میں بھی ہے کہ لا تشد الرحال الا الى 3 مساجد, یعنی عبادت میں زیادہ فضیلت حاصل کرنے کی نیت سے, عبادت میں زیادہ فضیلت حاصل کرنے کی نیت سے اگر کسی مسجد کی طرف سفر کیا جا سکتا ہے تو وہ صرف 3, اور وہ کون کون سی ہیں؟ کہا مسجد الحرام, پہلی مسجد حرام, و مسجدی حاضہ, اور میری یہ مسجد. حضور نے فرمایا, مسجد نبی میں تشریف فرماتے یہ بات کرتے ہوئے کہا میری یہ مسجد, اور فرمایا کہ والمسجد الاقصی اور مسجد اقصی. رواہ مسلم و ابو داود. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اسلامی چیزوں کے اندر یعنی اسلامی عقائد کے اندر مسجد اقصی کی جو ہے وہ تیسری بڑی حیثیت ہے, اسے پتہ چلتا ہے. اچھا, اس کے بعد ایک اور روایت ہے, اور یہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, نسائی سیاستہ کی کتاب ہے, نسائی جس کو کہتے ہیں. تو اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انّا سلیمان ابن داؤد
کہ سلیمان ابن داؤد جو تھے جب ان کو اللہ جل شانہ نے انہوں نے جب بیت المقدس کی تعمیر کی لما بنا بیت المقدس جب بیت المقدس بنایا حضرت سلیمان نے تو سأل اللہ عز و جل خلالا ثلاثة تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے تین خصلتیں مانگی حضرت سلیمان نے پہلی کیا تھی سأل اللہ عز و جل حکما یصادف حکمہ فأوتی پہلی چیز انہوں نے ایسی فیصلہ کرنے کی وہ قوت مانگی فیصلہ کرنے کی وہ بصیرت مانگی فیصلہ کرنے کا وہ فہم اور عقل اللہ تعالیٰ سے مانگی جو اللہ کے حکم کے مطابق ہو کیا مطلب اس کا کہ اگر میرے پاس کوئی فیصلہ آئے تو اللہ جل شانہ میرے زبان پر اور میرے قلب کے اوپر مجھے وہ حق الہام کر دے جو کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کتنی بڑی بات کہ جو اللہ چاہتا ہے وہی میرے دل میں آئے اور جو اللہ چاہتا ہے وہی فیصلہ میں کروں اللہ تعالیٰ سے یہ چیز مانگی حضرت سلیمان علیہ السلام نے اور دوسری کیا چیز مانگی دوسری انہوں نے کہا وَسَأَلَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلْ مُلْكًا لَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِهِ فَأُوتِيَهُ دوسرا حضرت سلیمان نے اللہ تعالیٰ سے ایسا حکومت مانگی اور ایسا ملک مانگا اور ایسی سلطنت مانگی جو ان کے بعد کسی کو عطا نہ ہو وہ بھی اللہ پاک نے عطا فرما دی اور آپ کو پتہ ہی ہے سلیمان علیہ السلام کی حکومت کس طرح کی تھی سنا تو ہوگا آپ لوگوں نے ہواؤں پر بھی اور جنات پر بھی جنات کو لگایا ہوا تھا کام کے اوپر کام سارا جنات سے لیتے تھے اور ایسا سلیمان علیہ السلام کا رعب تھا کہ سلیمان علیہ السلام فوت بھی ہو گئے اور اپنی لکڑی کے سہارے کھڑے تھے نا قرآن کے اندر موجود ہے اور جنات کو نہیں پتا تھا کہ فوت ہو چکی اور اپنے کام میں لگے ہوئے تھے تو کہا وہ اللہ تعالیٰ نے مانگ وہ بھی دے دی تیسری دعا حضور نے فرمایا کہ وَسَأَلَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلْ حِينَ فَرَغَ مِن بِنَاءِ الْمَسْجِدِ تیسری یہ چیز جب اپنی مسجد بنا لی سلیمان علیہ السلام یہ مسجد اقصیٰ تو اللہ تعالیٰ سے یہ مانگا کہ یا اللہ جس شخص جو شخص اس مسجد کے اندر نماز پڑھنے کے لیے آ جائے مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھنے کے لیے آ جائے اور وہ جب نماز پڑھ کر اس مسجد سے نکلے تو یا اللہ اس کو اس کے گناہوں سے اس طرح پاک کر دے جیسے اس کی ماں نے اس کو آج جنا ہے اور یہ دعا بھی اللہ جل شانہ نے ان کی قبول فرما دی یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سلیمان کی دعا ہے ظاہر بات ہے یہ ایسا ہی ہے جیسے جو نبی بھی کوئی مسجد بنا کر یا کوئی عبادت کی جگہ بنا کر فارغ ہوتے تھے تو پھر دعا کرتے تھے ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے نا خانہ کعبہ بنایا اور اسماعیل علیہ ابراہیم نے اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے بڑی جامع دعا کی وہ اگر سورہ بقرہ آپ لوگوں نے کچھ تھوڑی بہت پڑھی ہو ترجمے کے ساتھ کہ پوری صفات کے ساتھ پیغمبر مانگا ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم کہ اللہ پھر اب جو ہے نا جگہ تو میں نے بنا دی تیرا بیت اللہ حالانکہ خود بھی نبی تھے اور اس کے بعد ان کا بیٹا اسماعیل جو ان کے ساتھ مدد کر رہا تھا اسماعیل بھی نبی تھے پھر اللہ پاک نے ان کی اولاد کے اندر نبوت خوب چلائی اسماعیل کے دونوں بیٹے اسحاق بھی نبی تھے اور یعقوب بھی نبی تھے اسحاق کے بیٹے ابراہیم علیہ السلام کے دونوں بیٹے اسماعیل اور اسحاق دونوں نبی تھے پھر اسحاق کے بیٹے یعقوب نبی تھے پھر یعقوب کے بیٹے یوسف نبی تھے اور پھر علماء انبیاء بنی اسرائیل کا ایک طویل سلسلہ جو چلتا رہا تو انہوں نے وہاں پر یہ دعا مانگی سلیمان علیہ السلام نے اس کو یہ کرتے ہوئے یہ دعا مانگی اچھا جی یہ ایک روایت اور ہے جس میں جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے دریافت کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا نبی اللہ ای الخلق اول دخول الجنہ یا رسول اللہ جنت میں سب سے پہلے مخلوق میں سے کون جائے گا لوگوں میں سے جنت میں داخل ہونے والا سب سے پہلا کون سا طبقہ ہوگا کون سے لوگ ہوں گے قال الانبیاء آپ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی سب سے پہلے جنت میں جائیں گے کہا کہ قال یا نبی اللہ ثم من عبداللہ فرماتے ہیں میں نے کہا کہ یا رسول اللہ نبیوں کے بعد پھر کون جائے گا فرمایا قال الشہداء آپ نے کہا کہ شہید جائیں گے جنت اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ کے رستے کی میں جان دینا کتنی بڑی چیز ہے کہ نبیوں کے بعد شہید جائیں گے کہا کہ ثم من یا نبی اللہ یا رسول اللہ شہیدوں کے بعد کون جائے گا قال ثم مؤذن الكعبہ
آپ نے فرمایا کہ پھر وہ لوگ جو کعبۃ اللہ کے اندر اذان دیتے رہے ہیں، خانہ کعبہ کے مؤذنین، خانہ کعبہ میں کھڑے ہو کے جن لوگوں نے اذانیں دی ہیں، وہ جائیں گے. تو آپ نے فرمایا کہ انہوں نے کہا کہ میں نے کہا کہ پھر کون یا رسول اللہ؟ تو آپ نے فرمایا کہ مؤذن بیت المقدس، کہ پھر بیت المقدس کے مؤذنین جائیں گے. تو آپ نے فرمایا کہ ثم من یا رسول اللہ؟ تو کہا کہ ثم مؤذن مسجد ہذا، کہا پھر یہ میری مسجد کے مؤذن جائیں گے، مسجد نبوی کے مؤذن. تو کہا کہ یا رسول اللہ ان کے بعد کون جائے گا؟ قال سائر المؤذنین علی قدر اعمالہم. آپ نے کہا پھر پوری دنیا کی مسجد کے مؤذن جائیں گے اپنے اعمال کے مطابق، علی قدر اعمالہم، اپنے اعمال کے بقدر. یعنی استحقاق تو ہے مؤذنوں کا شہداء کے بعد، یعنی سب سے پہلے نبی جائیں گے، پھر شہداء جائیں گے، اور اس کے بعد پھر یہ مسجدوں کے مؤذن جائیں گے اسی ترتیب کے ساتھ کہ پہلے کعبۃ اللہ کے مؤذن، اور اس کے بعد مسجد اقصیٰ کے مؤذن، مسجد نبوی کے مؤذن، پھر باقی مسجدوں کے مؤذن، لیکن ساتھ ایک شرط لگا دیے، سائر المؤذنین علی قدر اعمالہم، اپنے اعمال کے بقدر. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ نہیں ہوگا کہ اعمال نہیں دیکھے جائیں گے، بلکہ اعمال کے مطابق اپنی ترتیب سے. چھٹی حدیث شریف، یہ حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اور امام بیہقی کی سنن الکبریٰ کی حدیث ہے. حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہی معروف صحابی ہیں جن کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ راز و نیاز کیا، جن کو حضور کا صاحب السر کہا جاتا ہے. حضور نے کچھ باتیں ان کو بتائی تھیں، منافقین کے نام بتائے تھے. حضور نے کہا تھا میں جانتا ہوں یہ فلاں فلاں شخص منافق اور ظاہر مسلمان بنے میں، تو لیکن حضور نے کبھی ان منافقوں کے نام اس طرح عام مجمع میں نہیں بیان کیا. انہوں نے ظاہر وہ اسلام قبول کرتے تھے، آپ نے ان کا ظاہری اسلام قبول مانا ہوا تھا، لیکن حضرت حذیفہ کو بتایا تھا کہ یہ لوگ جو ہیں یہ منافق ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے اونچے درجے کا اعتکاف جو ہے، کامل اعتکاف، بہترین اعتکاف، وہ تین مسجدوں کا ہے. اور وہ کون سی تین ہے؟ کہا کہ المسجد الحرام، و مسجد النبی، و مسجد بیت المقدس. یہاں پر بھی تین مسجدوں کے اندر تیسرا ذکر جو ہے مسجد بیت المقدس کی مسجد کا. آج کے وقت کے حساب سے ساتویں روایت ہے. میں نے عرض کیا تھا میں تو 40 احادیث تھیں سامنے، لیکن وقت نہیں ہے. آخری حدیث شریف آپ کو سناتا ہوں، اور وہ یہ ہے جو میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے. یہ میمونہ ام المؤمنین میمونہ نہیں ہیں، یہ ایک باندی تھیں جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد کیا تھا. تو اسی لیے جب محدثین، چونکہ ان میمونہ جب کہیں تو شک پڑتا ہے شاید ام المؤمنین مراد ہوں گی، تو محدثین اس کو ساتھ لکھتے ہیں یا لکھا ہے مولات النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آزاد کردہ لونڈی تھی. وہ فرماتی ہیں کہ قلت یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہمیں بتائیے گا کہ افتنا فی بیت المقدس، ہمیں بیت المقدس کے بارے میں کچھ بتائیے کہ یہ کیسے، اس کی کوئی تفصیل بتائیے، یا اس کے بارے میں کوئی حکم دے دیجئے کہ ہمیں اس کے بارے میں کیا خیال اور کیا عقیدہ رکھنا چاہیے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جمع ہونے کی اور دوبارہ اٹھنے کی جگہ ہے. جمع ہونے سے مراد ظاہر ہے جس کو حشر اور نشر کہتے ہیں، کہ جب سور پھونکا جائے گا تو لوگ جمع کیے جائیں گے ایک جگہ کے اوپر، تو یہی وہ جگہ ہوگی جہاں پر سارے لوگ جمع کیے جائیں گے اور پھر یہیں سے اس کے بعد وہ اٹھائے جائیں گے. پھر آپ نے فرمایا کہ جاؤ وہاں، جاؤ اور اس میں نماز ادا کرو بیت المقدس میں، اس لیے کہ وہاں نماز پڑھنا کسی اور جگہ نماز پڑھنے کی 1000 نمازوں سے زیادہ افضل ہے. کسی اور جگہ نماز پڑھنے بیت المقدس میں 1000 نمازوں سے افضل ہے. تو آپ نے فرمایا، تو وہ میمونہ کہتی ہیں، خاتون تھی ظاہر بات ہے، مدینہ میں رہتی تھی، مدینہ سے فلسطین کا فاصلہ تھا اس زمانے کے اعتبار سے. تو میں نے کہا کہ میمونہ کہتی ہیں، میں نے کہا کہ یا رسول اللہ اگر میں وہاں جانے کی استطاعت نہ رکھتی ہوں، نہ جا پاؤں وہاں پر سفر کے، میرے پاس وسائل نہ ہوں وہاں جانے کے، تو آپ نے فرمایا کہ تیل بھیجنا وہاں پر، اگر خود نہ جا سکو تو جانے والوں کو تیل دے دو اپنی طرف سے کہ وہاں وہ لے کر جائیں اور جا کر مسجد اقصیٰ کے چراغوں کے اندر وہ جا کر ڈال دیں، مسجد اقصیٰ کی روشنیوں کے اندر تمہارا تیل ڈال کر ڈال دیں. جس نے یہ کر لیا تو گویا اس نے مسجد اقصیٰ کی حاضری دے دی.
اگر کسی نے وہاں پر تیل بھی بھجوا دیا جیسے وہاں کے چراغوں میں روشنی کر دی گئی، تو آپ نے فرمایا کہ یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے اس نے مسجد اقصیٰ کی حاضری دے دی۔ رواہ ابن ماجہ، یہ ابن ماجہ کی روایت ہے جو سیاستہ میں سے ایک کتاب ہے۔ اس سے علماء نے لکھا کہ مسلمانوں کو پہلا درجہ تو ایک بہت بڑا یہ ہے کہ خود بیت المقدس جائیں، ہم پاکستان کے لوگ تو جا نہیں سکتے اس لیے ہمارے اب تو اس کے حصے میں آ گیا، پاسپورٹ پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ اسرائیل کا سفر نہیں کر سکتے اس پاسپورٹ کے ذریعے سے، تو وہ پاکستانی عام طور پر جاتے ہیں جن کے پاس ڈول نیشنلٹی ہوتی ہے، کسی اور ملک کی بھی ساتھ ہوتی ہے تو ادھر سے وہ چلے جاتے ہیں۔ نہیں تو یہ ہے کہ کوئی صحیح ذریعہ ہو، مستند ذریعہ ہو۔ ہمارے یہاں یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ صحیح چیزیں معلوم نہیں ہوتی، تو انسان کم سے کم اپنی مالی امداد بھیجوائے مسجد اقصیٰ کے لیے، اور جس طرح یہاں پر آپ نے واضح اس خاتون سے کہا کہ وہ خود جا سکو تو جاؤ، نہیں تو تیل بھیجوا دو جو وہاں کے چراغوں کے اندر چلایا جائے۔ ظاہر بات، تو یہ چند خیال یہ تھا کہ کچھ روایات پہلے آپ کے سامنے کچھ اور بھی آ جائیں، اور اس کے بعد پھر تھوڑا سا اس وقت جو مسجد اقصیٰ کا کی نوعیت ہے اور تاریخی حیثیت اس کی جو ہے، اس کے تمام فضائل کے بعد وہ چیز ہمارے سامنے موجود ہو، اور خاص طور پر اپنے بچوں کو جا کے بتائیں گھروں کے اندر، ان کا کوئی ان مقدسات کے ساتھ، بیت اللہ کے ساتھ، مسجد نبوی کے ساتھ، مسجد اقصیٰ کے ساتھ اپنی نئی نسلوں کی ایک کمٹمنٹ، ان کی وابستگی، ان کا بھی ایک دلی اور قلبی تعلق یہ ان کے ساتھ پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آج یہ تعلق مسجد اقصیٰ کے ساتھ چھوٹ گیا تو یاد رکھیں کل یہ بیت اللہ کے ساتھ بھی چھوٹ جائے گا، اور یہ روزہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی چھوٹ جائے گا، اور دنیا کے اندر موجود ہیں وہ امتیں اور قومیں جن کا آج اپنے نبیوں کے ساتھ اور ان سے وابستہ مقدسات کے ساتھ اور ان کی کتابوں کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق باقی نہیں، اور وہ اس پر کسی قسم کی کوئی غیرت اور حمیت اور وابستگی کا اظہار نہیں کرتے۔ اگر آپ نے اس میں دیکھنا ہو تو آپ پوری دنیا کے اوپر نگاہ ڈال کر دیکھ لیں، باوجود یہ کہ اپنے آپ کو ان کی طرف منسوب کریں گے لیکن ان کے حوالے سے کسی قسم کا دل کے اندر کوئی گرمی نہیں رکھتے۔ مسلمانوں کے لیے آج ابھی ان 50 سالوں میں، اگر آپ صرف یعنی 1948 سے لے کر یا 1946 سے لے کر ان 70-80 سالوں میں صرف اگر آپ پڑھ لیں کہ مسلم امہ کتنی تیزی کے ساتھ اپنے موقف سے پیچھے ہٹی ہے تو آپ حیران رہ جائیں گے۔ اتنی اس بارے میں جذباتی وابستگی تھی ایک دور کے اندر۔ 70 کی دہائی جن لوگوں نے دیکھی ہے یہاں پر تشریف فرمایا، بہت سارے بزرگ، یہ ہماری بڑی عمروں کے لوگ یہ بتا سکتے ہیں اس بات کہ ہر دفعہ جب بھی بیت المقدس کے اندر کوئی مسئلہ پیش آیا ہے تو پوری اسلامی دنیا میں ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک ایک اتنا ارتعاش اور اضطراب پھیل جاتا تھا کہ بین الاقوامی دنیا مجبور ہو جاتی تھی کہ اس مسئلے کو کسی نہ کسی درجے میں ایسے طریقے سے حل کیا جائے کہ مسلمانوں کے جذبات ٹھنڈے ہو سکیں، مسلمانوں کے لیے وہ قابل قبول ہوں۔ لیکن سچی بات یہ ہے کہ اس دفعہ جب یہ مسئلہ پیدا ہوا تو آپ عرب دنیا میں دیکھیں کس قسم کی خاموشی، آپ عرب حکمرانوں کی خاموشی دیکھیں کس طرح کی، اور اس کے بعد باقی اسلامی دنیا میں عام طور پر۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ جس طرح مسلمان بہت ساری چیزوں کو بھولتے چلے جا رہے ہیں اور بہت ساری چیزوں سے پیچھے ہٹتے چلے جا رہے ہیں، اس بات کا اندیشہ ہے کہ مسلمان مسجد اقصیٰ سے بھی اور بیت المقدس سے بھی کہیں دستبردار نہ ہو جائیں، کہیں اس کو اپنا اور یہ آوازیں بھی اٹھنا مسلمانوں میں شروع ہو گئی۔ مسلمانوں میں بے دینی کی آواز ان کے سیکولر اور لبرل حلقوں سے پہلے اٹھتی ہے، اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ ذہن بناتے ہیں باقی مسلمانوں کا، حکومتوں کا ذہن بناتے ہیں، اور اس لیے اپنی نسلوں کو یہ امانت منتقل کرنی چاہیے، ان کو بتانا چاہیے کہ ہمارا بیت المقدس کے ساتھ ہمارا تعلق کیسا ہے، مسجد اقصیٰ کی ہماری عقیدے میں، ہمارے دین میں، قرآن میں، حدیث میں، فضیلت کے اعتبار سے، اعتقاد کے اعتبار سے اس کی کیا حیثیت ہے، اور اس کے ساتھ ہماری قلبی وابستگی کیا نوعیت ہے۔ اللہ جل شانہ اس کو جلد از جلد آزادی نصیب فرمائے، اور ہم سب کو مرنے سے پہلے اس کے اندر نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔